जुल्फ़िकार अली भुट्टो को ज़िंदा नहीं कर सकते, लेकिन उनके हवाले से फ़ैसला कर सकते थे। इस तरह की काज़ी फैसल साहब की तरफ से वजाहतें की गई, जिस दौरान उन्होंने ये कहा कि मैं कट मरूंगा, मेरा सर कट जाएगा, लेकिन मैं झुकूंगा नहीं, मैंने जो बात कर दी वो कर दी। ये फैसल वावड़ा की तरफ से कहा गया। पगड़ियों की बात की गई, पगड़ियों के फुटबॉल बनाने की बात की गई, तो उस पर वो कहते कि मैं कायम हूँ। हमने इससे पहले एक वीलॉग बनाया था जिसमें हमने कहा था कि फैसल वावड़ा जिस तरह से बढ़ के मार रहे हैं वो उनकी फ्रस्ट्रेशन की निशानदेही करता है। अंदर से डरे हुए हैं, सहमे हुए हैं, और उनकी तंबी भीग चुकी है। तंबी का मतलब कि उनकी चादर पजामी या उनकी नापी, जो कुछ भी आप कह लें, वो खौफ के मारे भीग चुकी है, लेकिन दूसरों के सामने अपने आप को बड़ा बहादुर बनाकर वो पेश कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान के सबसे बड़े जज काज़ी उल क़ज़ात जनाब काजी फ़ाइज़ ईसा साहब आज खुद नोटिस कम ही लेते हैं, लेकिन जब वो आज खुद नोटिस ले लेते हैं तो फिर उसका कोई मतलब होता है, कोई मकसद होता है, और बात को अंजाम तक पहुंचा कर छोड़ते हैं। उनकी तरफ से अब फैसल वावड़ा की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर नोटिस लिया गया है। फैसल वावड़ा की तरफ से जो कुछ कहा गया वो सारा कुछ मीडिया पर आ चुका है, और जैसे ही काजी फैसल साहब की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस का नोटिस लिया गया तो फैसल वावड़ा की तरफ से कहा गया सर कटवा दूंगा, मैंने जो कुछ कहा उस पर कायम हूँ, किसी से नहीं डरता, किसी से खौफज़दा नहीं होता। तो काजी फैसल साहब ने बेंच तश्कील दे दिया, उसमें समाअत हो गई। काजी फैसल साहब इस दौरान कभी नरमी से बोलते हुए नज़र आए, कभी गर्मी से बात करते हुए नज़र आए। काजी फैसल साहब कभी गुस्से में नज़र आए, कभी प्यार भरी बातें करते हुए नज़र आए। काजी फैसल साहब कभी वजाहत करते हुए नज़र आए और कभी सवालात उठाते हुए नज़र आए। फैसल वावड़ा के हवाले से उन्होंने जो कुछ कहा, ना सिर्फ फैसल वावड़ा के हवाले से बल्कि उन्होंने मुस्तफ़ा कमाल को भी शो काज नोटिस जारी कर दिया कि बच्चों इधर आओ, जो टीवी पर बैठकर कह रहे हो, जो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हो, अदलिया के हवाले से जिस तरह की बातें कर रहे हो, गालियां दे रहे हो, वो तुम पार्लियामेंट में भी बात कर सकते थे, लेकिन तुमने इंतखाब किया प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का, प्रेस क्लब जाने का। हम तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो को ज़िंदा नहीं कर सकते, लेकिन उनके हवाले से फ़ैसला कर सकते थे। इस तरह की काजी फैसल साहब की तरफ से वजाहतें की गई, और काजी फैसल साहब एक मौके पर बड़े गुस्से में नज़र आए। कुछ लोगों की तरफ से ये तासर लिया गया कि काजी फैसल साहब कम अज़ कम इन दो को नहीं छोड़ेंगे, और फिर फैसल वावड़ा की तरफ से ये भी कहा गया था, जिस दौरान उन्होंने ये कहा कि मैं कट मरूंगा, मेरा सर कट जाएगा, लेकिन मैं झुकूंगा नहीं, मैंने जो बात कर दी वो कर दी। ये फैसल वावड़ा की तरफ से कहा गया। पगड़ियों की बात की गई, पगड़ियों के फुटबॉल बनाने की बात की गई, तो उस पर वो कहते कि मैं कायम हूँ। तो काजी फैसल साहब ने यह भी कहा कि गाली गलौज की क्या ज़रूरत है, यहाँ पे आएँ, यहाँ पे आके बात करें। तो काजी फैसल साहब ने जिस तरह से गुस्से का भी इजहार किया, नरमी का भी इजहार किया, इस पर फिर फैसल वावड़ा की तरफ से, जैसा कि इससे पहले उनकी तरफ से कहा गया था, हमने इससे पहले एक वीलॉग बनाया था जिसमें हमने कहा था कि फैसल वावड़ा जिस तरह से बढ़ के मार रहे हैं वो उनकी फ्रस्ट्रेशन की निशानदेही करता है। अंदर से डरे हुए हैं, सहमे हुए हैं, और उनकी तंबी भीग चुकी है। तंबी का मतलब कि उनकी चादर पजामी या उनकी नापी, जो कुछ भी आप कह लें, वो खौफ के मारे भीग चुकी है, लेकिन दूसरों के सामने अपने आप को बड़ा बहादुर बनाकर वो पेश कर रहे हैं। थोड़ा सा आपके सामने रखते हैं कि उन्होंने जैसे सुना कि काजी फैसल साहब ने यह कह दिया है, उन्होंने अपना पैंतरा बदला, और जो कुछ हमने कहा था कि इनकी धोती भीग गई है, और वो लोगों को भीगी हुई धोती नज़र भी आ गई। उन्होंने कहा कि अब चूँकि मामला दयानतदार और ईमानदार जज के सामने चला गया है, तो खुशामद का दौरा पड़ गया फैसल वावड़ा को, जो थोड़ी देर पहले कह रहा था कि आए मैदान में, मैंने जो कुछ कह दिया उस पर कायम हूँ। अब वो कहते हैं कि मामला चूँकि दयानतदार जज के पास चला गया है, तो उस वक्त इनको दयानतदार जज नज़र नहीं आता था। मैं आपके सामने रखता हूँ फैसल वावड़ा की तरफ से पहले क्या कहा गया था, अब क्या कहा गया है। फैसल वावड़ा ने कहा कि मैंने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा उस मौके पर खड़ा हूँ, अपनी इज्जत पर गर्दन कटवा दूंगा, पीछे नहीं हटूंगा। जो हमारी पगड़ी उछालेगा हम उसकी पगड़ी का फुटबॉल बना देंगे। मुझे कोई गाली देगा तो जवाब में मैं 2 गालियां दूंगा।
انہوں نے کہا کہ میں نے کسی جج کا نام لے کر بات نہیں کی، رؤف حسن ججوں کو ٹاؤٹ کہتے ہیں، اس پر کوئی نوٹس نہیں، عطا طارڑ، مصطفیٰ کمال، طلال چودھری کو نہیں بلایا، مجھے سنگل آؤٹ کر کے بلایا گیا ہے، اگر مجھ پر پراکسی کا الزام لگائیں گے تو ثبوت بھی دینا پڑیں گے۔ فیصل وابڈا نے مزید کہا کہ میں نے کسی پر الزام نہیں لگایا، اگر آپ میری پگڑی اچھالیں گے تو میں ڈبل اچھالوں گا، غلطی پر کسی سے معافی نہیں مانگوں گا، غلطی پر کسی سے معافی مانگنی پڑی تو سرعام مانگ لوں گا، مجھے بانی پی ٹی آئی اور پارٹی نے پریشر کوکر میں ڈال دیا تھا، میں نے کہا معافی نہیں مانگوں گا، پریشر کوکر میں تھا لیکن اپنے موقف پر کھڑا رہا۔ تو آگے دو فکرے دہرانے سے پہلے میں آپ کے سامنے یہ بھی رکھ دوں کہ فیصل وابڈا نے ایک موقع پر ٹی وی پروگرام میں کہا تھا کہ شہباز شریف بوٹ پالش کرتے ہیں، بوٹوں کو چومتے ہیں، بوٹوں کے بوس و کنار کرتے ہیں۔ تو اس پر عمران خان یہ کہتے ہیں کہ عمران خان نے مجھے کہا کہ معافی مانگ لو، لیکن میں نے معافی نہیں مانگی۔ اور اس کے بعد کیا ہوا کہ فیصل وابڈا صاحب نے شہباز شریف سے وہ بوٹ زور زبردستی چھین لیا، جو کہ شہباز شریف صاحب اس بوٹ کے ساتھ کر رہے تھے، وہی کچھ انہوں نے کیا، اور پھر ان کی نااہلیت ختم ہوئی، دوبارہ سے یہ سینیٹر بن گئے، اس سے فیصل وابڈا کی نااہلی ختم ہوئی اور وہ سینیٹر بھی بن گئے سارا کچھ کرنے کے باوجود۔ لیکن کہتے ہیں کہ عمران خان نے مجھے کہا تھا کہ اس پر معافی مانگ لو، معافی میں نے نہیں مانگی اور پی ٹی آئی کو میں نے چھوڑ دیا۔ دنیا کو پتہ ہے کہ پی ٹی آئی کو وابڈا صاحب نے کب چھوڑا تھا، کیسے چھوڑا تھا۔ بہرحال وہ کہتے ہیں کہ میں معافی مانگنے والا نہیں ہوں۔ آگے چل کر وہ کیا کہتے ہیں، میں شکر ادا کر رہا ہوں کہ سپریم کورٹ جانے کا موقع ملا ہے، میں ایک ایماندار چیف جسٹس کے سامنے پیش ہو رہا ہوں، میں نے براہ راست کسی پر الزام نہیں لگایا۔ یہ فیصل وابڈا صاحب کی طرف سے ماشاءاللہ سے کہہ دیا گیا۔ اب ذرا دیکھتے ہیں کہ قاضی فیصل صاحب کس طرح سے وہاں پہ عدالت میں بیٹھ کر وضاحتیں دے رہے ہیں۔ قاضی فیصل صاحب کیا فرماتے ہیں، میرے خلاف اس سے زیادہ گفتگو ہوئی ہے لیکن نظر انداز کیا، نظر انداز کرنے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے سوچا ہم بھی تقریر کر لیں، اگر برا کیا ہے تو نام لے کر کہیں، ادارے کو نشانہ بنانے کی اجازت نہیں دیں گے، ادارے عوام کے ہوتے ہیں، اداروں کو بدنام کرنا ملک کی خدمت نہیں، آزادی اظہار اور توہین عدالت سے متعلق آئین و قانون پڑھیں۔ قاضی فیصل صاحب نے مزید کہا کہ پریس کلب جا کر کانفرنس کی، آپ پارلیمنٹ میں بات کر سکتے تھے، ایسا لگتا ہے جیسے کسی خاص مقصد کے تحت یہ کیا گیا۔ ایک کے بعد ایک پریس کانفرنس کی، اس کے بعد مصطفیٰ کمال بھی بولے، ذوالفقار علی بھٹو کیس کا حوالہ دیا گیا، ذوالفقار علی بھٹو کیس میں ہم نے اپنی اصلاح کی، آپ بھی تو کچھ کریں، اگر اصلاح کا طریقہ کار ہے تو رجسٹرار یا مجھے لکھ کر دیں، ہم بہتری لائیں گے، یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ادارے کے خلاف چڑھ دوڑیں، ایسے عدلیہ پر اعتماد ختم ہوگا۔ چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ کسی شخص پر تنقید کی جا سکتی ہے لیکن بحیثیت ادارہ ایسے رویے کی اجازت نہیں دی جائے گی، مارشل لا کی توثیق کرنے والوں کا کبھی دفاع نہیں کروں گا، اگر میں نے کچھ غلط کیا ہے تو اس کی سزا دیگر ججوں کو نہیں دی جا سکتی، بندوق اٹھانے والا سب سے کمزور ہوتا ہے کیونکہ اس کے پاس کہنے کو کچھ نہیں ہوتا، دوسرے درجے کا کمزور گالی دینے والا ہوتا ہے، معظم معاشروں میں کوئی ایسی بات نہیں کرتا، اس لیے وہاں توہین عدالت کے نوٹس نہیں ہوتے، چیخو پکار اور ڈرامے کرنے کی کیا ضرورت ہے، تعمیری تنقید ضرور کریں۔ فیصل وابڈا کے بعد مصطفیٰ کمال بھی سامنے آ گئے، دونوں ہی افراد پارلیمنٹ کے ارکان ہیں، ایوان میں بولتے ایسی گفتگو کرنے کے لیے پریس کلب کا انتخاب کیوں کیا۔ تو قاضی فیصل صاحب اور فیصل وابڈا کی گفتگو آپ نے سن لی۔ کچھ لوگوں کو یہ لگ رہا ہے کہ قاضی فیصل صاحب دیکھیں کیسے بولے ہیں، کس طریقے سے انہوں نے فیصل وابڈا کا گھیراؤ کیا ہے، تو فیصل وابڈا سزا سے نہیں بچ سکتے۔ یہ آپ لوگوں کی بھی رائے ہو سکتی ہے کہ جس طرح سے قاضی فیصل صاحب بولے ہیں، اول تو فیصل وابڈا کی طرف سے جس طرح سے پینترا بدلا گیا ہے، وہ معافی مانگ لیں گے، یقینی طور پر مانگیں گے، جیسا کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ دیانتدار ایماندار جج کے سامنے میرا کیس چلا گیا ہے، تو اب میں مطمئن ہوں۔ یہی بات بڑی ہے کہ انہوں نے خوشامد کا ٹوکرا اپنے سر کے اوپر رکھ لیا ہے اور اس سے پھر وہ پتیاں بکھیرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں قاضی فیصل صاحب پر۔ تو قاضی فیصل صاحب جتنے بھی غصے میں آ جائیں، جتنے بھی اشتعال میں آ جائیں، لیکن قاضی فیصل صاحب کس کے لیے کام کر رہے ہیں؟ فیصل وابڈا یہ کس کے لیے کام کر رہے ہیں؟ مصطفیٰ کمال یہ کیسے جیت گیا؟ عطا طارڑ وہ کس کے لیے کام کرتا رہا ہے، کس کے لیے کام کر رہا ہے اور آئندہ بھی کرے گا؟ تو ناظرین تھوڑا سا آپ غور کریں تو سارے ایک ہی طرح کے لوگ ہیں، ایک ہی جگہ سے ان کو کنٹرول کیا جاتا ہے، ایک ہی جگہ سے ہدایت آتی ہیں، تو بھول جائیں کہ فیصل وابڈا کو کسی قسم کی سزا دی جائے گی۔ صبح ہم نے اپنے ویلاگ میں کہا تھا کہ فیصل وابڈا کو اگر سزا بھی دی جاتی ہے
تو فیصل وابڈا کے لیے اور دروازے بھی کھل جائیں گے، کسی طریقے سے ان کی سزا بھی ختم ہوگی اور وہ پاکستان کے وزیر دفاع بھی بن جائیں گے۔ تو بھول جائیے کہ قاضی فیصل صاحب فیصل وابڈا کو کسی قسم کی سزا دیں گے۔ کیوں سزا نہیں دیں گے؟ کیونکہ منصوبہ ساز ایک ہے، جس پر عمل کرنے والے وہ مختلف لوگ ہو سکتے ہیں، بس اتنا کافی ہے۔ اور پھر قاضی فیصل صاحب نے 3 سال کی کیا لینی ہے، ایکسٹینشن بھی لینی ہے۔ اجازت دیجیے، میرا خیال ہے کہ بات سمجھ آ گئی ہوگی۔ اللہ حافظ۔